मीडिया पे इस वक्त एक जंग जारी है। ट्रंप, उसकी कैबिनेट और मीडिया, ये जंग बड़ी सादा सी आम सी बात है। क्या महज मीडिया ने कुछ रिपोर्ट्स दे दी और उस पे अमेरिकी ओहदेदार जो हैं वो गर्ज बरस रहे हैं, या इसके पीछे कोई स्टोरी और है? क्या होने जा रहा है? ये सारी कन्फ्यूजन जो पैदा की जा रही है मीडिया पर, इसके पीछे कौन सा प्लेयर है छुपा हुआ जो ये कन्फ्यूजन बनाना चाहता है, और उसके नतीजे में क्या करना चाहता है? किसको खतरा है? क्या एक नई जंग शुरू होने वाली है, और वो जंग क्या मिडिल ईस्ट तक रहेगी या वो पाकिस्तान की तरफ भी आ रही है? और फिर ये कि भारत के क्या इरादे? भारत एससीओ पे जाके खासी उसकी सुबकी हुई है, तो इसके बाद वो क्या सोच रहा है? और पाकिस्तान के अंदर जो सूरत हाल हुई है, ख़ास तौर पे एक रॉ और मोसाद के नेटवर्क के हवाले से, वो किस चीज़ की अलामत है? तो इस पे तफसीलात बताता हूँ। मियाँ ताहिर आपकी खिदमत में हाज़िर। सबसे पहले तो देखें कि CNN और कुछ और जो अदारे हैं, अब उनका नाम लेना कोई बहुत ज़्यादा ज़रूरी नहीं है, सबको पता है कि वो क्या ख़बर दे रहे हैं। वो ये खबर दे रहे हैं कि ईरान का एटॉमिक प्रोग्राम, उसके रिएक्टर्स, उसकी जो एटॉमिक फैसिलिटी है वो तबाह नहीं हुई और अमेरिका उसमें नाकाम हुआ है, इसराइल उसमें नाकाम हुआ है। ये स्टोरी दी जा रही है। दूसरी तरफ अमेरिकी ओहदेदार, खुद ट्रंप, अमेरिका की हुकूमत ये कह रही है कि ये झूठ है, ये फ्रेब है, ये जानबूझ के फेक न्यूज़ फैलाई जा रही है। तो हमने इस तक पहुंचने की कोशिश की और कुछ ऐसी अदारों की रिपोर्ट्स हमने देखी जिन्होंने, जैसे कि चाइना का एक अदारा है, उसने जो रिपोर्ट दी, और बाकी दुनिया, आप देखें ये इस वक्त सैटेलाइट की दुनिया है, इस वक्त इंटरनेट की दुनिया है, कोई चीज़ छुपी नहीं रह सकती। चाइना के सैटेलाइट्स ने जो तस्वीरें हासिल की, उसकी बिना पे जो रिपोर्ट्स आई हैं वो ये कहती हैं कि ईरान का जो फर्दो एटमी प्लांट था उस पे बॉम्ब गिरे हैं और तबाही हुई है, और इसी तरह इस्फहान वाले पर भी तबाही हुई है, नेतन्स पर भी तबाही हुई है। तो ये कहना कि वो तबाह नहीं हुए और या फिर वहाँ से यूरेनियम जो है वो मुंतकिल कर दिया गया, ये एक बड़ी ही ना समझ आने वाली बात है। उसकी बड़ी वजह ये है, एक तो मैंने आपको बताया कि जो दूसरे लोग हैं, चाइना है और बाकी जो पावर्स हैं, उनके जो सैटेलाइट हैं उनकी रिपोर्ट्स हैं, और फिर सबसे बड़ी बात ये है कि ये जितने दिन ये सिनेरियो रहा, जब जंग रही ईरान पर, तो ईरान की फ़ज़ाई हदूद पर किसकी हुक्मरानी थी? इज़राइल की थी। इज़राइल मुसलसल उस फ़ज़ा में छाया हुआ था। इस दौरान क्या हो सकता था कि उन एटमी प्लांट से कोई यूरेनियम निकाल के लेके जा रहा हो और इज़राइल की वो आंखों से, उसकी नज़र से वो बच गया हो? अगर ऐसा ही है कि वो तबाह हो चुके हैं और उनकी तबाही को तस्लीम ना करवाना या उसमें कन्फ्यूजन पैदा करना, इसका क्या मकसद हो सकता है? ये है असल में बड़ा सवाल। तो ये जो मीडिया है जो रिपोर्ट कर रहा है, उनकी आप अगर देखिए उनकी बैकिंग, और वो किस तरीके से कौन सी चीज़ें सामने लेके आता है जब उन्होंने कोई नया काम इस दुनिया में होना होता है, इसकी अगर तारीख देखें तो हमें पता चलता है कि ये प्रो इज़राइल काम हो रहा होता है। तो अब जो रिपोर्ट्स हैं, जो खदशात हैं माहिरीन के, वो ये हैं कि ये कन्फ्यूजन क्रिएट करके अमेरिका को अंडर प्रेशर किया जा रहा है। जिस तरह इज़राइल ने अपनी लॉबीज़ के ज़रिए वाशिंगटन में पहले अमेरिकी यानी कि ट्रंप इंतज़ामिया को अंडर प्रेशर किया, उसको B-2 B-52 भेजने पर मजबूर किया, और वो उस प्रेशर में उन्होंने आके बॉम्बिंग की। अब दोबारा से पूरी दुनिया में एक फ़ज़ा कायम करके, एक मीडिया में एक रिपोर्ट्स का एक जो तूफ़ान ला के इस बात पे दोबारा मजबूर किया जाएगा कि ये कहा जाए कि ईरान का एटमी प्रोग्राम इंटैक्ट है, लिहाजा उसको ख़त्म करना ज़रूरी है। तो इसका लाजमी नतीजा क्या निकलता है? इसका लाजमी नतीजा ये निकलता है कि अब इसराइल इस बात पे दोबारा से कैंपेन शुरू करेगा कि चूँकि वो प्रोग्राम ख़त्म नहीं हुआ जो कि उसने कर दी है, कि ये चूँकि प्रोग्राम ईरान का ख़त्म नहीं हुआ इसलिए उसको ख़त्म करना है, हमें एक और जंग करनी है। तो इसका मतलब ये है कि ये सारी की सारी कन्फ्यूजन
ایران پر ایک اور حملہ کرنے کی تیاری ہے. اور یہ جو تیاری یہ تو آپ کو پتہ ہے نیتن یاہو کے جو انٹرویوز ہیں اور جو اسرائیل کے ڈیزائنز ہیں وہ کیا کہتے ہیں. وہ یہ ہے کہ ایران کا ایٹمی پروگرام ختم کرنا لازمی ہے اور اس کے بعد پھر پاکستان کی طرف آنا ہے. اب اس طرف آتے ہیں کہ یہ پاکستان بیچ میں کہاں سے آ گیا. تو پاکستان اس طرح سے آتا ہے کہ ابھی SCO یعنی کہ شنگھائی تعاون تنظیم جس کا اجلاس چائنا میں ہوا، وہاں پہ انڈیا نے جو کیس بلڈ کرنے کی کوشش کی پاکستان کے خلاف، اس کو ریجیکٹ کر دیا گیا. تمام ملک جو اس میں شامل تھے، روس سمیت اور تمام وسط ایشیائی ریاستوں سمیت، ایران بھی تھا، ان سب نے کہا کہ یہ بالکل اس کا کوئی سبسٹینشل ثبوت آپ کے پاس نہیں ہے جو ان کے وزیر دفاع نے وہاں پیش کرنے کی کوشش کی. اس کے جواب میں جب پاکستان نے کہا کہ ٹھیک ہے اگر آپ یہ کیس پیش کرتے ہیں تو پھر ہمارا کیس بھی ہے، وہ ہے بلوچستان، اور اس کیس کو انٹرنیشنلائز ہونا چاہیے. اور انہوں نے پھر جب ثبوت پیش کیے تو وہ ناقابل تردید تھے اور اس پہ بھارتی بھی خاموش تھے. اس پر پھر یہ کہا گیا کہ ہم بلوچستان کو شامل کریں گے اعلامیہ میں اور پہلگام کو شامل نہیں کریں گے. تو بھارت نے اس پہ احتجاجاً اس اعلامیے پہ دستخط نہیں کیے ہیں. تو یہ بھارت کو ایک بہت بڑا سفارتی سبکی کا سامنا کرنا پڑا ہے. اس کو تنہائی ملی ہے کیونکہ اس پہ تمام ممالک جو شنگھائی تعاون تنظیم کے جتنے بھی ملک ہیں انہوں نے اس بات کو ریجیکٹ کیا ہے اور اس میں بھارت تنہا رہ گیا ہے. اب میں آپ کو اس سے ملاتا ہوں، یہ کڑیاں ہیں. اب آپ دوسری طرف آئیں. پاکستان میں پچھلے 2-3 دن سے را کے ایجنٹس کے خلاف پاکستانی فورسز نے ایک کیمپین شروع کی ہے اور اس کے نتیجے میں بہت سے لوگ پکڑے گئے ہیں. سب لوگوں کے بارے میں بتایا نہیں جا رہا، اور ان سے جو اسلحہ اور جو آلات جو پکڑے گئے ہیں وہ اتنے جدید اور اتنے انٹرنیشنل لنکڈ ہیں، ایون کہ سیٹلائٹس کے ساتھ لنکڈ ہیں. اور وہ جا کے سائپرس میں جا کے ان کے لنکس ملتے ہیں. سائپرس جو کہ یونان کا حصہ ہے، جو بیسیکلی اسرائیل کے ماتحت ہے. اسرائیل کی فورسز اور انٹیلیجنس موساد جو ہے وہ وہاں سے آپریٹ کرتی ہے. تو یہ ساری انفارمیشن وہاں جا رہی تھی اور ان لوگوں کے پاس اسلحہ تھا اور نقشے تھے، اور یہ پاکستان کے اندر کاروائیاں کرنا چاہتے تھے. اور نہ صرف یہ کہ یہ کاروائیوں کے لیے تھے، یہ مزید لوگوں کو شامل کر رہے تھے. اب جو ماڈرن ڈپلومیسی ایک بڑا ادارہ ہے، اس کی جو رپورٹ ہے وہ یہ کہتی ہے کہ پاکستان کو 2 حصوں میں تقسیم کرنے کے لیے را نے ایک منصوبہ شروع کیا ہے، جس کا مقصد یہ ہے کہ سندھ کو پاکستان سے علیحدہ کیا جائے اور کشمیر پر قبضہ کیا جائے. اب بلوچستان میں پہلے سے ان کے خیال میں کہ بہت بڑی انسرجنسی ہے، تو اس کو تو ہم ہوا دے ہی رہے ہیں. اس منصوبے کے تحت سندھ میں خاص طور پہ را کے ایجنٹس بھرتی کیے جا رہے تھے. یہ میں ایک بہت پہلے سے آپ کو بتا رہا ہوں کہ جو بلوچستان کی BLA اور اس کے جو ایجنٹس ہیں وہ ان کو کہاں سے مدد ملتی ہے؟ ڈیپ انٹو دا سندھ، یعنی کہ سندھ، اندرون سندھ، اور جو وہ سو کالڈ کامپرس لوگ ہیں وہ اس میں شامل کیے جا رہے ہیں. اور پھر یہ کہ لیاری اور ملیر سے ہوتے ہوئے وہ سندھ میں جاتے ہیں. تو وہاں سے پورا نیٹ ورک جو ہے وہ انرتھ ہو رہا ہے. اور یہ جو نیٹ ورک بنایا گیا، اس کا مقصد وہی موساد کی طرز میں ایران کے اندر جس طرح انہوں نے کاروائیاں کی، یہ ان کا مقصد ہے کہ پاکستان کے اندر کاروائیاں کی جائیں. اور اطلاعات یہ ہیں کہ بھارت ایک اور جھوٹا دہشت گردی کا کوئی منصوبہ لا رہا ہے، یعنی کہ کشمیر یا ارد گرد کے کسی علاقے میں ایسی کوئی دہشت گردی دوبارہ سے کرائی جائے گی، اس کا الزام پاکستان پہ لگایا جائے گا. ظاہر ہے کہ پہلگام میں اس کو ناکامی ہوئی، اس کا منصوبہ پوری طرح سے اس طریقے سے ترتیب شدہ نہیں تھا. اب وہ کوشش کریں گے کہ تمام ثبوت پہلے سے بنا کے رکھیں، پھر وہ ایسا ایک دہشت گردی کا منصوبہ بنائیں اور اس کا الزام پاکستان پہ لگائیں، اور پھر پاکستان پر حملے کا ایک بہانہ ڈھونڈیں. اور اس دوران ایران کے ساتھ اسرائیل کی جو انگیجمنٹ ہے، یعنی کہ اس پہ حملہ کرنے کی جو سازش ہے، وہ بھرپور طریقے سے تیار ہو چکی ہوگی. یہ منصوبہ ہے، اور اس کے ساتھ ہی پاکستان کو انگیج کیا جائے گا. اور پاکستان کو انگیج کرنے کا مقصد یہ ہے کہ پاکستان کے خدا نخواستہ جو ایٹمی پروگرام ہے اس کو نشانہ بنایا جائے گا. لیکن پاکستان نے اس پہ آنکھیں بند نہیں کی ہوئی ہیں. پاکستان جو کچھ کر رہا ہے
وہ بھی میرے پاس موجود ہے، وہ میں آپ کو اگلے ویلاگ میں بتاؤں گا۔ لیکن اب تک کی یہ صورتحال ہے کہ انڈیا اور اسرائیل اس خطے میں ایک نئی جنگ کا آغاز کرنے جا رہے ہیں۔ اب وہ اپنے ناپاک ارادوں میں کس حد تک کامیاب ہوتے ہیں اور کتنی ان کو منہ کی کھانی پڑتی ہے، یہ ابھی دیکھنا ہے۔ لیکن پاکستان اپنی تیاری کس طرح سے کر رکھی ہے، وہ بالکل اگلے ویلاگ میں آپ کو اس کی تفصیل بتاؤں گا۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔